बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़्ज़ुगल, मूसा और ज़ेगरी सुबह की रोशनी में महाज़ जंग का नक्शा देखकर बदर बिन मुगीरा के इंतज़ामात पर हैरान थे। हमला आवरों में बहुत कम ऐसे थे जिन्हें जान बचाकर भागने का मौका मिला। बदर बिन मुगीरा के तीर अंदाजों ने हमला आवरों को वादियों और खड्डों में घेर रखा था। ईसाई अगर तीरों की बारिश में किसी वादी से निकलने की हिम्मत करते और किसी दूसरी वादी में पहुंचकर एक लम्हे के लिए इत्मीनान का सांस लेते, तो दूसरे लम्हे उन्हें तीरों की ज्यादा खतरनाक बारिश का सामना करना पड़ता। वो फटते ही जब बदर बिन मुगीरा अपने मेहमानों के साथ कले से बाहर निकला, तो कले के नकारे पर चोट पड़ी और आन की आन में चारों तरफ बीसियों नकारे बजने लगे। फिर आसपास के जंगलों में घोड़ों के टापू की आवाजें सुनाई दी और आन की आन में कोई 3,000 सवार कले के दरवाजे के सामने जमा हो गए। अज़ुगल ने कहा, अगर मैं जादू का कायल होता तो ये कहता कि तुम बहुत बड़े जादूगर हो। ये फौज कहाँ से आई? बदर बिन मुगीरा ने कहा, ये सवार रात के वक्त महफूज मकामात पर छुपे हुए थे। इन्होंने रात की जंग में हिस्सा नहीं लिया। इनका काम अब शुरू होगा। मेरे तीरंदाजों ने मुख्तलिफ जगहों पर हमला आवरों के रेवड़ घेर रखे हैं और अब ये नेज़ाबाज उन्हें एक जगह जमा करेंगे। दोपहर तक बदर बिन मुगीरा के साथी दुश्मन के बकिया आदमियों को घेर कर एक वादी में जमा कर चुके थे। अबू दाऊद भी जीरा और खूद पहनकर अपनी सिपाहियाना सलाहियतों का मुजाहरा कर चुका था। उसे सबसे ज्यादा खुशी इस बात की थी कि हमला आवर फौज का सिपा सलार मारा जा चुका है और सरहद का गवर्नर इस हमले में शरीक नहीं था। ताहम उसे एक परेशानी अब भी थी और इस परेशानी को दूर करने के लिए वो बेतहाशा इधर उधर भाग रहा था और इस भाग दौड़ में दुश्मन के 3 आदमियों को मौत के घाट भी उतार चुका था। जब कैदियों को लंबी लंबी कतारों में खड़ा किया गया तो उसने एक एक आदमी को अच्छी तरह देखा और फिर घोड़े पर सवार होकर नेज़ाबाजों के गिरोह में शामिल हो गया। एक वादी के घने जंगल में से गुजरते हुए अचानक उसे चंद प्यादा सिपाही कैदियों की एक टोली को घेरे में लिए आते दिखाई दिए। वो अपने दस्ते से अलग होकर घोड़ा भगाता हुआ उनकी तरफ बढ़ा। 15-20 कैदियों पर निगाह दौड़ाने के बाद उसकी निगाह एक शख्स पर मरकूज होकर रह गई और उसने जल्दी से खूद का निकाब जरा और नीचे खिसका लिया। यह कैदी उसका कोचवान था। सिपाही उसके हाथ का इशारा पाकर रुक गए। उसने एक नौजवान से, जो इस गिरोह का अफसर मालूम होता था, सवाल किया, आपने इस शख्स को दुश्मन की फौज के साथ गिरफ्तार किया है? हाँ, उसने जवाब दिया। ये एक दरख्त पर चढ़कर छुपने की कोशिश कर रहा था। बड़ा मलऊन है। ये कहते हुए वह घोड़े से नीचे उतरा, घोड़े की बाग एक सिपाही के हाथ में देकर कोचवान की तरफ बढ़ा और करीब पहुंचकर बुलंद आवाज में बोला, मुझे ख्याल भी नहीं आ सकता था कि मेरा अपना नौकर भी इतना नमक हराम और मुनाफिक हो सकता है। कहो, इस कले की तरफ तुमने दुश्मन की फौज की रहनुमाई नहीं की? तुम जख्मी थे और इन्होंने तुम्हें अपने कले में पनाह दी और तुम्हारा इलाज किया और तुम इनके एहसानात का यह बदला दे रहे हो। अब क्या मुंह लेकर इनके सामने जाओगे? तुमने मुझे भी शर्मसार किया। कोचवान, जो खुद के बायस उसका चेहरा नहीं देख सका था, उसकी आवाज पहचान कर हैरान सा रह गया। यह आवाज उसके आका की थी, लेकिन अल्फाज किसी और के थे। मान उसके दिल में ख्याल आया कि शायद मसलहत इसी में हो। उसने सहमी हुई आवाज में कहा, मेरे आका, आप जानते हैं कि मैं बेकसूर हूँ। मैंने वो कुछ और कहना चाहता था, लेकिन अबू दाऊद ने अचानक पूरी कुव्वत के साथ उस पर तलवार का वार किया और उसका सर तन से जुदा कर दिया। नौजवान अफसर ने उसे बाजू से पकड़कर झंझोड़ते हुए कहा, तुम कौन हो? कैदी को कत्ल करना हमारे दस्तूर के खिलाफ है। तुम्हें सरहदी अकाब के सामने इसका जवाब देना पड़ेगा। अबू दाऊद ने इत्मीनान के साथ जवाब दिया, आप फिक्र ना करें, मैं इसका जवाब दे लूंगा। यह कहते हुए उसने अपना खुद उतार दिया और फिर कहा, शायद आप मुझे पहचानते हों। नौजवान अफसर ने कहा, मैं आपको पहचानता हूं। आप हमारे अमीर के मेहमान हैं। मैं ये भी महसूस करता हूं कि आपने इस शख्स को किसी माकूल वजह के बगैर कत्ल नहीं किया होगा, लेकिन इस वक्त वो जंगी कैदी था। अबू दाऊद ने कहा, यह शख्स 20 साल से मेरा मुलाजम था। मैं इंतहाई मुसीबत की हालत में कस्तला से फरार हुआ। वो हमारा पीछा कर रहे थे तो सरहदी अकाब ने हमारी जानें बचाई। चंद दिन ये भी हमारे साथ उनका मेहमान रहा। मैंने इसे घर जाने की रुख्सत दे दी तो ये नुसरानियों की फौज की रहनुमाई करता, उन्हें यहाँ तक ले आया। मुझे पकड़वा कर ये ज्यादा से ज्यादा चंद दिरहम ले सकता था, लेकिन अगर खुदा ना खास्ता आप मुदाफियत के लिए तैयार ना होते तो इस शख्स की जान भी खतरे में थी, जो उंदलस के मुसलमानों का आखिरी सहारा है। अगर ये ईसाई होता तो मैं यकीनन इसे कत्ल ना करता, लेकिन ये मुसलमान था। ऐसे शख्स के लिए दुनिया के किसी कानून में रहम की गुंजाइश नहीं। बताइए, अगर आप में से कोई मेरी जगह होता तो इस शख्स के साथ क्या सलूक करता? नौजवान अफसर ने लाजवाब सा होकर कहा, माफ कीजिए, मुझे मालूम न था कि यह मुसलमान था। बेशक ऐसे आदमी की सजा यही हो सकती है। अबू दाऊद सिपाहियों से पहले बदर बिन मुगीरा के पास पहुंच गया
और उसने अपने नौकर के कत्ल का वाकया इस अंदाज से उसके सामने बयान किया कि वो उसकी नेक नियति से मुतासर हुए बगैर ना रह सका। लेकिन जब बशीर बिन हसन को इस वाकया का पता चला तो वो थोड़ी देर के लिए एक जहनी कशमकश में मुब्तला रहा। ताहम अबू दाऊद ने खुद उसके साथ ये किस्सा छेड़कर उसके शकूक रफा कर दिए। बदर बिन मुगीरा ने तमाम कैदियों को एक तंग वादी में जमा करके उनके गिर्द तीर अंदाजों का पहरा बिठा दिया और एक दस्ते के अलावा जो असीरों और जख्मियों के घोड़े जमा करने में मसरूफ था, बाकी तमाम सवारों को जवाबी हमले के लिए तैयारी का हुक्म दे दिया। ज़ोहर की नमाज के बाद उसने अज़्ज़ुगल से कहा, मेरा थोड़ा सा काम बाकी है, आप कला में आराम करें, मैं इंशाल्लाह फारग होते ही आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। इस छोटी सी रहनुमाई के लिए मैं आपकी शख्सियत बहुत बड़ी समझता हूँ, इसलिए आपको तकलीफ नहीं देता। इसके अलावा गर्दाता ने अभी तक कस्तला के खिलाफ बाकायदा ऐलान जंग नहीं किया है। मैं ये चाहता हूँ कि आपको तैयारी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वक़्त मिल जाए और दुश्मन को यही गलत फहमी रहे कि उनकी जंग सरे दस्त हमारे साथ है। अज़्ज़ुगल ने कहा, तुम किस जगह हमला करना चाहते हो? बदर ने जवाब दिया, मैंने कोई ख़ास मुकाम मुअय्यन नहीं किया। दुश्मन का ख्याल था कि हम सो रहे हैं, हमने उन्हें यकीन दिला दिया है कि हम जाग रहे थे। हमारी इस मुहिम में लड़ाई कम होगी और सफ़र ज़्यादा होगा। अज़्ज़ुगल ने अपनी कुबा और इमामा उतार कर एक सिपाही को देते हुए कहा, मुझे एक सिपाही के लिबास की ज़रूरत है, हम सब तुम्हारे साथ जाएंगे। आज के दिन तुम सिपहसालार हो। वो दिन आने वाला है जब तुम गरनाता का झंडा उठाओगे, लेकिन आज मैं सरहदी अकाब का झंडा उठाऊंगा। बदर घबराओ नहीं, मैं सिर्फ हुक्म देना ही नहीं जानता, हुक्म मानना भी जानता हूँ। मूसा अज़्ज़ेगरी और उनके साथियों ने अज़्ज़ुगल की तकलीद की और बदर के सिपाहियों का लिबास पहनकर उसका साथ देने के लिए तैयार हो गए। थोड़ी देर बाद बदर बिन मुगीरा 3000 सवारों के साथ किले से बाहर निकला। वो अपना इम्तियाजी निशान कायम रखने के लिए सफ़ेद कुबा और सफ़ेद अमामा पहने हुए था। शाम के वक़्त फर्डिनेंड की ममलिकत के सरहदी शहरों और कस्बों के बाशिंदे अपने फातेह सिपाहियों पर फूल नछावर करने के बजाय सरहदी अकाब के तूफानी हमले का सामना कर रहे थे। अगली सुबह सूरज निकलने से थोड़ी देर बाद ये फौज सरहद के एक वसी और अरीज इलाके को तहतो ताराज करके वापस अकाबू की वादी में पहुंच चुकी थी। बाज सवारों के आगे मवेशियों के रेवड़ थे और बाज अपने घोड़ों पर माले गनीमत लादे हुए थे और ये फौज ताजरों का एक बहुत बड़ा काफिला मालूम होती थी। बदर बिन मुगीरा ने अपने मुस्तकर पर पहुंचकर ऐलान किया कि इस माले गनीमत का 5वां हिस्सा गरनाता के माले गनीमत में भेजा जाएगा। उसके बाद उसने 500 ताज़ा दम सवारों को एक नौजवान की क़यादत में सरहदी कला की तरफ कूच करने के लिए तैयार किया और उन्हें हुक्म दिया कि वो कैदियों को हाँक कर सरहद से पार पहुंचा आए और एक खास एलची को बशीर बिन हसन के नाम एक पैगाम देकर भेजा कि दुश्मन के वो जख्मी जो चलने फिरने के काबिल ना हों घोड़े पर सरहद के पार पहुंचा दिए जाएं और जिनकी हालत ज़्यादा ख़राब हो उनका इलाज किया जाए। मैं 1-2 दिन यहीं रहूँगा। उसके बाद जब बदर बिन मुगीरा अज़्ज़ुगल, मूसा और अज़्ज़ेगरी के साथ गरनाता के आइंदा इक़दामात पर बहस कर रहा था तो अज़्ज़ुगल ने कहा, फर्डिनेंड बाकायदा लड़ाई शुरू करने में देर नहीं करेगा और अगर वो इस किले पर कब्जा कर लेता तो बाकायदा लड़ाई छिड़ चुकी थी। इसे मज़ीद तैयारी का मौका नहीं देना चाहिए। तुम्हारी इस शानदार फतह की खबर सुनकर गरनाता के लोगों के हौसले बहुत बुलंद हो जाएंगे। मेरा इरादा ये है कि मैं खुद गरनाता के लोगों को तुम्हारी इस शानदार फतह की खबर सुनाऊं। इसके बाद तुम गरनाता पहुंच जाओ। अहले गरनाता ने बरसों से किसी फातेह सिपाही का इस्तकबाल नहीं किया और गरनाता के शुआरा जिंदू से मायूस होकर कब्रों में सोने वाले सिपाहियों के मुतालिक कसायद लिखते हैं। तुम्हें देखकर वो यकीनन ये ख्याल करेंगे कि कुदरत ने उनके लिए हवादस के सैलाब का रुख बदलने वाला सिपाही भेज दिया है और अवाम का जोशो खरोश देखकर मेरा भाई फौरन ऐलान जंग कर देगा। वो पहले ही सर धड़ की बाजी लगाने के लिए तैयार है, लेकिन उसे डर है कि कौम उसका साथ नहीं देगी। बदर बिन मुगीरा ने कहा, गुज़िश्ता मुलाकात के बाद से मैं अपने आप को गरनाता की फौज का एक सिपाही समझता हूँ। इस महाज पर मेरी पहम जंग का मकसद सिर्फ एक था और वो ये कि जब तक अहले गरनाता ख्वाब गफलत से बेदार नहीं हो जाते हम फर्डिनेंड की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल रखें। लेकिन अब मुझे वो दिन दूर नजर नहीं आता जब वो पूरी कुव्वत के साथ गरनाता पर हमला कर देगा। अरगोन की मलका और किस्तला के बादशाह ने शादी के दिन ये हलफ उठाया था कि वो गरनाता फतह किए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे और अब तक तैयारियों में मसरूफ हैं। गरनाता को बचाने की वाहिद सूरत यह है कि उनके हौसले हमेशा के लिए पस्त कर दिए जाएं। अज़्ज़ुगल ने कहा, हकीकत यह है कि हम सोहरा पर कब्जा करने का फैसला कर चुके हैं और मैं इस मकसद के लिए आपको लेने आया था। बदर ने कहा, मेरी फौज के तमाम सिपाही हाजिर हैं, मैं अभी आपके साथ चलने को तैयार हूँ। अज़्ज़ुगल ने कहा, नहीं,
آپ کے سپاہیوں کا اس محاذ پر رہنا ضروری ہے۔ سردست آپ انہیں کسی قابل اعتماد آدمی کی قیادت میں سونپ کر غرناطہ پہنچ جائیں۔ شاید آپ کے پہنچنے سے 1-2 دن بعد ہی ابو الحسن جنگ کے اکھاڑے میں کودنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ موسیٰ نے کہا، میرے خیال میں اگر یہ فوج کے چند دستوں کے ساتھ غرناطہ پہنچے تو لوگوں پر اس کا خوشگوار اثر ہوگا، اور میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ ابتدائی جنگوں میں غرناطہ کی فوج کے طوفانی دستوں کی قیادت ان کے سپرد کر دی جائے۔ ان کی موجودگی میں لوگوں کا حوصلہ بہت بڑھ جائے گا۔ اس کے بدلے ہم اس سرحد کی حفاظت کے لیے اپنی فوج کے کچھ سپاہی یہاں بھیج دیں گے۔ بدر نے کہا، ہمارا مقصد دشمن پر فتح پانا ہے، اور میں ہر اس محاذ پر پہنچتا رہوں گا جہاں میری ضرورت ہوگی۔ سردست، مجھے یہ اطمینان ہے کہ اگر میں 2000 سپاہی بھی یہاں سے لے جاؤں تو بھی ہمارا یہ مورچہ کمزور نہیں ہوگا۔ تاہم مجھے آپ کی اس تجویز سے اتفاق ہے کہ یہاں سپاہیوں کی تعداد میں کمی نہ آئے۔ اگر یہاں سے 1000 تجربہ کار سپاہی نکالے جائیں تو ان کی جگہ غرناطہ سے اتنے ہی نئے سپاہی بھرتی کر کے بھیج دیے جائیں۔ اس صورت میں یہ علاقہ ہمیں ایک دفاعی مرکز کا کام دے گا، اور دوسرا، ہم سرحد پر چھیڑ چھاڑ جاری رکھ کر فرڈینینڈ کی توجہ ایک سے زیادہ محاذوں پر بانٹ سکیں گے۔ الزیگری نے سوال کیا، آپ کو یقین ہے کہ فرڈینینڈ اس تازہ شکست کے بعد غرناطہ سے پہلے اس علاقے کو فتح کرنا ضروری خیال کرے گا؟ بدر بن مغیرہ نے جواب دیا، مجھے یقین ہے کہ گزشتہ تجربات نے اسے بہت دور اندیش بنا دیا ہوگا۔ اسے یہ یقین ہو چکا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ وہ باقی تمام اندلس پر قبضہ کر لے تو بھی اسے برسوں تک ان چٹانوں کے ساتھ ٹکرانا پڑے گا۔ تاہم اگر وہ ایسا فیصلہ کرے تو یہ مسلمانان اندلس کے لیے ایک نیا شگون ہوگا۔ ہم کم از کم 10 برس تک ان کی تمام قوت اس محاذ پر مبذول رکھ سکیں گے، اور اگر اہل غرناطہ خودکشی کا پورا ارادہ نہیں کر چکے تو اتنی مدت میں وہ کروٹ ضرور بدلیں گے۔ الزیگری نے سوال کیا، اگر گستاخی نہ ہو تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس کتنی فوج ہے؟ بدر بن مغیرہ نے جواب دیا، اب تک جتنے سپاہی آپ نے دیکھے ہیں اتنے ہی اور ہوں گے۔ موسیٰ نے کہا، فرض کیجئے کہ حالات ہماری یا آپ کی توقع سے زیادہ آپ کو غرناطہ میں ٹھہرنے پر مجبور کر دیں تو آپ کے سالاروں میں سے کوئی ایسا ہے جو آپ کی غیر موجودگی میں ایسی ہوشیاری سے کام لے سکے جو آپ نے کل دشمن کے غیر متوقع حملے کا مقابلہ کرنے میں دکھائی ہے؟ میرا مطلب کوئی ایسا شخص جس کی موجودگی میں آپ کے سپاہیوں کو آپ کی غیر حاضری کا احساس نہ ہو۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، اس میں شک نہیں کہ میرے سپاہی مجھ سے محبت کرتے ہیں، لیکن یہ خدا کا فضل ہے کہ میرے پاس 10 سے زیادہ آدمی ایسے ہیں جن میں ہر ایک میری جگہ لے سکتا ہے۔ عزوغل نے کہا، آپ کی نظر میں ان میں سے بہتر کون ہے؟ بدر نے کہا، میرا نائب منصور احمد۔ منصور بن احمد وہ نوجوان تو نہیں جو آپ کے ساتھ مشکی گھوڑے پر سوار تھا؟ بدر نے کہا، نہیں، وہ اس وقت یہاں موجود نہیں، وہ قرطبہ گیا ہوا ہے۔ قرطبہ؟ کیا وہ قرطبہ کا باشندہ ہے؟ بدر نے کہا، نہیں، وہ اشبیلیہ کا باشندہ ہے اور قرطبہ کے دورے پر گیا ہوا ہے۔ دورے پر؟ بدر نے کہا، ہاں، نئے سپاہی بھرتی کرنے کے لیے۔ اور وہ اشبیلیہ سے خود یہاں کیسے پہنچا؟ بدر نے کہا، جس طرح دوسرے سپاہی پہنچے ہیں، اسے بشیر بن حسن لایا تھا۔ اگلے دن عزوغل اور اس کے ساتھیوں نے بدر بن مغیرہ سے یہ وعدہ لے کر کہ وہ 1 ہفتے کے بعد 1000 سپاہیوں کے ساتھ غرناطہ پہنچ جائے گا، وہاں سے کوچ کیا۔ سرحدی عقاب 1000 سواروں کے ہمراہ غرناطہ میں داخل ہوا۔ اس کی تازہ فتح کی خبر سلطنت کے ہر شہر میں پہنچ چکی تھی۔ اہل غرناطہ کو برسوں کی آرزو کے بعد اس کی صورت دیکھنے کا موقع ملا تھا۔ برسوں کے بعد انہوں نے ایک فاتح کا جلوس نکالا۔ موسیٰ اور غرناطہ کی فوج کے چند بڑے بڑے عہدیدار جنہوں نے غرناطہ سے ایک منزل آگے پہنچ کر بادشاہ کی طرف سے اس کا استقبال کیا تھا، اس کے ہم رکاب تھے۔ غرناطہ کے بادشاہ ابو الحسن، اس کا ولی عہد ابو عبداللہ محمد اور بادشاہ کا بھائی ابو عبداللہ عزوغل شاہی محل کے دروازے پر کھڑے اس کا شاندار جلوس دیکھ رہے تھے۔ لوگوں کا جوش و خروش اس زمانے کی یاد تازہ کر رہا تھا جب اندلس کے مجاہد شمال میں شاندار فتوحات حاصل کرنے کے بعد واپس آیا کرتے تھے۔ لوگ مکانوں کی چھتوں سے پھولوں کی بارش کر رہے تھے۔ بدر بن مغیرہ حسب معمول سفید قبا میں ملبوس تھا، لیکن آج اس کے چہرے پر نقاب نہ تھا۔ اس کے دائیں ہاتھ موسیٰ اور بائیں ہاتھ الزیگری سوار تھا۔ غرناطہ کی فوج کے ایک اور جانباز سپاہی نعیم رضوان نے اس کے گھوڑے کی باگ تھام رکھی تھی، اور سب سے آگے ایک مجاہد اپنے ہاتھ میں سرحدی عقاب کا ہلالی پرچم اٹھائے چل رہا تھا۔ یہ جلوس پھولوں کی سیج رونتا ہوا قلعے کے دروازے کے سامنے رکا۔ ابو الحسن نے عزوغل کی طرف دیکھا اور مسرت کے آنسو چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، مجھے پہلے ہی یقین تھا کہ وہ ہمارا ہے۔ پھر وہ ابو عبداللہ کی طرف متوجہ ہوا، بیٹا، تمہیں اس کے استقبال کے لیے باہر جانا چاہیے تھا۔ مجھے؟ ابو عبداللہ نے حیران ہو کر کہا، ہاں تمہیں۔ ابو الحسن نے کہا، یہ تمہارا فرض تھا
کہ سب سے پہلے تم اس کے ہاتھ کو بوسہ دیتے، لیکن شاہی گھرانے کا وقار، ابو عبداللہ نے کہا۔ ابو الحسن نے کہا، شاہی گھرانے کا وقار ہمیشہ ایسے مجاہدوں کی تلوار کا شرمندہ احسان ہوا کرتا ہے۔ عزوغل نے کہا، آپ دربار میں جائیں، اسے وہاں لانے کے لیے میں خود جاتا ہوں۔ ابو الحسن نے کہا، نہیں، اب جب ابو عبداللہ نے شاہی گھرانے کے وقار کا سوال اٹھایا ہے تو اسے قائم رہنا ضروری ہے۔ بدر بن مغیرہ کی پیشوائی کے لیے میں خود چلتا ہوں۔ آپ دربار میں جمع ہونے والے تمام امراء کو حکم دیجئے کہ وہ بھی باہر آ جائیں، اور میرے لیے پھولوں کا ایک ہار بھی بھیج دیجئے، اور موسیٰ کو یہ کہلا بھیجئے کہ وہ تھوڑی دیر اور جلوس کو دروازے پر روکے۔ لوگ قلعے کے دروازے کے سامنے بدر بن مغیرہ کے گرد گھیرا ڈالے فلک شگاف نعرے لگا رہے تھے۔ موسیٰ نے اپنا گھوڑا آگے بڑھا کر راستہ صاف کیا، لیکن پیشتر اس کے کہ یہ جلوس آگے روانہ ہوتا، شاہی ایوان کا ناظم بھاگتا ہوا قلعے سے باہر نکلا اور موسیٰ کے قریب پہنچ کر بولا، شاہی فرمان ہے کہ معزز مہمان کو تھوڑی دیر کے لیے یہاں روکا جائے۔ تھوڑی دیر کے بعد ابو الحسن امرائے سلطنت کے ساتھ دروازے پر نمودار ہوا اور لوگ تصویر حیرت بنے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ ابو الحسن کو سیڑھیوں سے نیچے اترتا دیکھ کر موسیٰ اور الزیگری گھوڑوں سے اتر آئے۔ نعیم رضوان نے، جو بدر بن مغیرہ کے گھوڑے کی باگ تھامے ہوئے تھا، اس کی طرف مڑ کر دیکھتے ہوئے کہا، بادشاہ سلامت خود تشریف لا رہے ہیں۔ بدر بن مغیرہ نے گھوڑے سے چھلانگ لگا دی۔ اتنی دیر میں ابو الحسن اس کے قریب پہنچ چکا تھا۔ اس نے مصافحہ کرنے کی بجائے اسے گلے سے لگانے کے بعد اس کی گردن میں پھولوں کا ہار ڈال دیا، اور پھر علمبردار کے ہاتھ سے جھنڈا لے کر اسے بوسہ دیتے ہوئے کہا، موسیٰ، اہل گرناطہ کو خوشخبری دو کہ آج سے ہمارے محل پر سرحدی عقاب کا پرچم لہرائے گا۔ ہمارے پرچم بوسیدہ ہو چکے تھے، بدر بن مغیرہ ہمارے لیے ایک نیا پرچم لے کر آیا ہے۔ ہماری تلواریں زنگ آلود ہو چکی تھی، قدرت نے انہیں نئی چمک عطا کرنے والا بھیج دیا۔ ہم اپنے معزز مہمان کی تشریف آوری کے لیے ان کے شکر گزار ہیں۔ موسیٰ سیڑھیوں پر کھڑا ہو کر ہجوم کی طرف متوجہ ہوا۔ لوگ ایک دوسرے کو خاموشی کی تلقین کرنے لگے۔ وہ موسیٰ کو گرناطہ کی زبان سمجھتے تھے۔ جب اس نے ہاتھ بلند کیے تو لوگ دم بخود ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ موسیٰ نے تقریر شروع کی، گرناطہ کے لوگوں، آج تمہارے درمیان وہ اولو العزم مجاہد کھڑا ہے جس نے اندلس کی تاریخ میں اپنا نام نوک شمشیر سے لکھا ہے، جس نے مٹھی بھر مجاہدین کے ساتھ کئی بار فرڈینینڈ کی ٹڈی دل فوج کو شکست دی۔ بدر بن مغیرہ یعنی تمہارا سرحدی عقاب تمہارے لیے ایک پیغام لے کر آیا ہے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ وہ جماعت جو اپنی عزت اور آزادی کے لیے خون میں نہانے اور آگ میں کودنے کے لیے تیار ہو، اسے دنیا کی کوئی طاقت مغلوب نہیں کر سکتی۔ ہمارا تنزل اس وقت شروع ہوا جب ہم یہ شہرہ چھوڑ چکے تھے۔ اسلام نے ہمارے لیے قدرت کے انعامات کا دروازہ کھولا تھا، لیکن ہم نے اپنے ہاتھوں سے رحمت کا یہ دروازہ بند کر دیا۔ اسلام نے ہمیں جہاد فی سبیل اللہ کا حکم دیا تھا، لیکن ہم خانہ جنگیوں میں مبتلا ہو گئے۔ اسلام نے ہمیں ایک ہونے کی تعلیم دی تھی، لیکن ہم جماعتوں اور فرقوں میں بٹ گئے۔ اسلام نے نسلیت کے بت توڑ کر اسلامی اخوت کی بنیاد ڈالی تھی اور عربی اور عجمی کو ایک صف میں کھڑا کیا تھا، لیکن ہم نے اس بت کو دوبارہ اپنی آستینوں میں جگہ دی، اور ہم نے ایک خدا کی رسی چھوڑ دی اور نسلیت اور وطنیت کے بتوں کے سامنے ساتھ جھکا دیا۔ دنیا کے ہر گوشے میں ایک نسل اور وطن کے مسلمانوں کی تلواریں دوسری نسل اور وطن کے مسلمانوں کی تلواروں کے ساتھ ٹکرائیں۔ عربی نے عجمی اور عجمی نے عربی کا گلا کاٹا۔ ترکی اور ایرانی ایک دوسرے کے مقابلے میں صف آرا ہوئے اور اسلام کی چٹان ریت کا انبار بن کر رہ گئی۔ تاریخ شاہد ہے کہ ہماری اجتماعی قوت ایک ایسا سیلاب تھا جو مزاحمت کی ہر دیوار کو بہا کر لے گیا، لیکن جب ہم میں نسلیت کا فتنہ بیدار ہوا، ہمیں دنیا کی حقیر ترین اقوام کے ہاتھوں بدترین شکست دیکھنی پڑی۔ اس کے باوجود ہم نے ان واقعات سے عبرت حاصل نہ کی۔ گرناطہ کے مسلمانوں، میں تم سے پوچھتا ہوں، کیا صدیوں کی حکومت کے بعد قرطبہ، اشبیلیہ اور اندلس کے دوسرے شہروں کا ہمارے ہاتھ سے چھن جانا اس لیے نہ تھا کہ ہم میں نسلیت کا فتنہ بیدار ہو چکا تھا؟ مقام عبرت ہے کہ جب عیسائیوں کی افواج ان شہروں کا محاصرہ کر رہی تھی، اندلس کے مسلمانوں میں عربی، ہسپانوی اور بربری ایک دوسرے کا گلا کاٹنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اندلس کے شہر ایک ایک کر کے ہمارے قبضے سے نکل گئے۔ مسلمان اس قوم کے غلام بنا دیے گئے جس پر انہوں نے صدیوں حکومت کی تھی۔ آج صرف گرناطہ کی چھوٹی سی سلطنت ہمارے قبضے میں رہ گئی ہے۔ یہ ہمارا آخری حصار ہے اور دشمن اس پر بھی قبضہ کرنے کی فکر میں ہے، لیکن ہمیں ابھی تک ہوش نہیں آیا۔ ہم میں ابھی تک نسلیت کا فتنہ موجود ہے۔ ہم اب بھی ہسپانوی، عربی اور بربری کا فرق مٹانے کے لیے تیار نہیں۔ اندلس کے وہ مسلمان جو عیسائیوں کی غلامی میں بدترین اذیتیں برداشت کر رہے ہیں، اس امید پر زندہ ہیں کہ گرناطہ کے مسلمان ان کی مدد کے لیے پہنچیں گے۔ تم ان کا آخری سہارا ہو،
لیکن اگر خدا نہ خواستہ تم اپنی حفاظت بھی نہ کر سکے تو اندلس یعنی اسپین کے مسلمانوں کی تاریخ آنے والی نسلوں کے لیے ایک عبرتناک داستان بن کر رہ جائے گی، اور سیاح ان اجڑی ہوئی عمارات کو دیکھ کر یہ کہیں گے کہ کیا انہیں تعمیر کرنے والے مسلمان ہی تھے؟ فرڈینینڈ نے ہم سے خراج مانگا ہے اور ہم نے اسے یہ جواب دیا ہے کہ ہمارے دارالعرب میں صرف تلواریں بنتی ہیں، اور یہ جواب اس یقین کے ساتھ ہم نے دیا ہے کہ ہماری تلواریں ہماری آزادی کی حفاظت کر سکتی ہیں۔